ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اچھی تاں کے کھپرو میں خبر ڈیندا ہلوں تا کھپرو میں سندھی ادبی سنگت شاہ کھپرو جی سالیانی چونڈ ضلعے رابطہ سیکرٹری غلام حیدر خاصکیلی جی نگرانی میں تھی گزری ہے جے میں سیکرٹری ذاکر شاہ رہیں بیا عہدے دار چونڈ جی ویان آج سمے جو حاجی شاد راجڑ محمد رمضان قسم سمے جو کاروباری کمیٹی جا ممبر چونڈ جی ویان ان موقع تے چونڈل عہدے دارن کے سندھ جی ثقافت اجرکوں اڈائیں ویوں گلن جا ہار پارایا ویان مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com